बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको खुशामदीद कहते हैं अपने चैनल लूनर कंप्यूटर कॉलेज में। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के ऊपर भी क्लिक कर लें ताकि आप लोगों को जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशंस मिल जाए। आज से हम कंप्यूटर लैंग्वेज के अंदर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में मौजूद सबसे फंडामेंटल लैंग्वेज JW बेसिक उसको स्टार्ट करने लगे हैं कि अगर आप लोग कंप्यूटर प्रोग्रामर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जिस लैंग्वेज पे अबूर हासिल होना चाहिए वो आपकी बेसिक लैंग्वेज है। तो ये बेसिक लैंग्वेज बहुत नाम से अवेलेबल है। JW बेसिक लैंग्वेज है, बेसिका, क्यू बेसिक, ये तमाम चीज़ें हैं। अगर आप लोग विंडोज़ 7 यूज़ कर रहे हैं तो इसको चलाना ज़रा मुश्किल हो जाता है। डॉस बॉक्स एक सॉफ्टवेयर होता है, वो इस्तेमाल करना पड़ता है। लेकिन आज मैं आपको इंट्रोड्यूस करवा रहा हूँ एक PC बेसिक के नाम से जो एक सॉफ्टवेयर अवेलेबल हुआ है। वो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोगों के सामने ये एक PC बेसिक के नाम से एक लैंग्वेज जो है बेसिक की इंट्रोड्यूस की गई है, जो कि आपको मैं अभी ओपन करके दिखाता हूँ। तो आप ये देखें कि ये आपके सामने ओपन हुई है PC बेसिक। यूँ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये देख लीजिए कि ये लिखा हुआ है PC बेसिक, जो कि कॉपीराइट है इसका। ये 2013 से 2018 तक में रॉब हैगम्स ने इसको तैयार किया है और ये आपके सामने मौजूद है। और इसमें आप इसको आसानी से 2000 यानी जो ये 13 में 18 में तैयार की गई है, इसकी कॉपीराइट है और इसको आसानी से आप विंडोज़ 7 पे इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके सामने है जिस तरह से हम इसको यूज़ कर रहे हैं और बाकी इसका इंटरफेस उसी तरह है जैसे कि JW बेसिक का इंटरफेस होता है। तो इसमें आप मुकम्मल तौर के अंदर प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आपके सामने मौजूद है और इसका डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं इसका लिंक भी आपको दे दूँगा, जिसमें आप इसके वहाँ से इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं जिन लोगों ने इसको विंडोज़ 7 में यूज़ करना है। इसके अलावा विंडो XP के लिए आराम से ये अवेलेबल होता है, आप उसको वहाँ से आप उसको डाउनलोड करके आप चला सकते हैं। याद रखिए कि बेसिक लैंग्वेज के अंदर दो तरह से हम इनपुट करते हैं, यानी दो तरह से काम होते हैं। एक होता है डायरेक्ट मेथड, एक होता है इनडायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड के अंदर जो कमांड भी हम लगा रहे होते हैं हम उसका साथ साथ रिज़ल्ट ले रहे होते हैं। मसलन अगर मैं आपको यहाँ पे डायरेक्ट मेथड पे कोई काम करके दिखाता हूँ, यहाँ पे देखें, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, याद रखिएगा कि यहाँ पे आपने कुछ भी काम करना है उसकी आउटपुट, उसका रिज़ल्ट आपको प्रिंट स्टेटमेंट से लेना होता है। मसलन मैं लिखता हूँ प्रिंट और साथ में मैं कहता हूँ 50 + 60। तो जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर की प्रेस करता हूँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपने देखा कि उसका रिजल्ट आ गया है। यानी बेसिक लैंग्वेज के अंदर, JW बेसिक लैंग्वेज के अंदर अगर हम लोग प्रिंट स्टेटमेंट के साथ कोई भी इक्वेशन हल करते हैं तो हम डायरेक्ट उसका रिजल्ट वहाँ पे ले सकते हैं, कुछ भी वहाँ पे हम काम करते हैं। फिर देखते हैं, अगर मैं फिर यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट और अब मैं यहाँ पे 30 - 10 कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये देखें 20 रिजल्ट आपके सामने आप देख सकते हैं। तो यूँ आपने देखा कि ये एक डायरेक्ट मेथड के थ्रू हम यहाँ पे अपनी इक्वेशन को हल कर रहे हैं, चाहे हम उसको मल्टीप्लाई करें, माइनस करें, सब्ट्रैक्शन करें, कुछ भी करें हम यहाँ पे कर सकते हैं। एक हम इक्वेशन हल करते हैं, इसमें हम सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। सब्ट्रैक्ट हमने कर लिया है तो अब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो अब आप देखें कि 10 × 4। अब हम जैसे एंटर प्रेस करते हैं आपके सामने कंप्यूटर ने हमें 40 आंसर वहाँ पे दे दिया है, आपने ये देखा। तो इसी तरह से हम इसको आगे बढ़ते रहेंगे। स्क्रीन को क्लियर करने के लिए
بیسک لینگویج کے اندر جو کمانڈ یوز کی جاتی ہے وہ ہے CLS. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ کے سامنے کمانڈ میں آپ کو قریب کر کے دکھا رہا ہوں. یہ کمانڈ ہے CLS. آپ جیسے ہی CLS لکھ کے آپ انٹر پریس کرو گے اسکرین صاف ہو جائے گی. اب ہم انٹروڈیوس کرواتے ہیں آپ کو کہ کس طریقے سے ہم انڈائریکٹ کمانڈ بنائیں گے اور اس کو کیسے ایگزیکیوٹ کریں گے. دیکھیں، اگر ہم نے اب یہاں پہ انڈائریکٹ جو کمانڈ لکھی جائے گی وہ میں لائن نمبر 7 دیں گے. آپ لکھیں گے لائن نمبر 10 آپ نے لکھا، ایک سپیس تھی، اور یہاں پہ آپ نے کہا کہ پرنٹ کر دو 10 + 10. یہ دیکھیں، یہ ہم نے ایک سٹیٹمنٹ تیار کی ہے، لیکن انٹر کرنے پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رزلٹ نہیں آیا. کرسر نیچے آ گیا ہے پر رزلٹ نہیں آیا. انٹر کرنے پہ رزلٹ نہیں آیا. اب رزلٹ کیسے آئے گا؟ یعنی یہ جو ہم نے سٹیٹمنٹ لکھی ہے اس کا رزلٹ کیسے آئے گا؟ اب اس کو ہم ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے ایک نئی کمانڈ یوز کریں گے، اس کو کہتے ہیں رن. RUN رن. آپ رن کمانڈ کو یوز کریں گے اور جیسے ہی آپ انٹر پریس کریں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ہم نے دیکھا کہ لائن نمبر 10 کے اوپر ہم نے اس کو کہا پرنٹ کر دو 10 + 10 کو، لیکن انٹر کرنے پہ ہمیں آنسر نہیں آیا. ہم نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا رن کی مدد سے، آنسر 20 آ گیا. نیچے ہمارے پاس موجود ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اگر ہم اس کو اب کلیئر کر دیتے ہیں، اسکرین کو کلیئر کر دیتے ہیں، CLS کر دیتے ہیں، تو ابھی جو ہم نے سٹیٹمنٹ لکھی تھی، ابھی جو ہم نے پروگرام بنایا تھا، ان پٹ لکھی تھی، وہ کدھر چلی گئی ہے؟ اگر ہم دوبارہ رن کرتے ہیں، خالی ہم رن کی پریس کرتے ہیں، اس کو ہم ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، آپ RUN رن کو ٹائپ بھی کر سکتے ہیں، یا کی بورڈ سے آپ F2 کو پریس کر کے بھی رن حاصل کر سکتے ہیں. تو جیسے ہی میں نے کی بورڈ سے F2 پریس کیا، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 20 آنسر آ گیا. اس کا کیا مطلب ہوا کہ وہ پروگرام جو ہم نے ایک چھوٹا سا پروگرام بنایا ہے 10 + 10 کا، وہ ایک پروگرام بن چکا ہے جو اس کی میموری میں موجود ہے. اب اس کی لسٹ لینے کے لیے، اس پروگرام کو واپس ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے، ہم جو نئی کمانڈ آج پڑھ رہے ہیں وہ ہے لسٹ کی کمانڈ، LIST لسٹ، یا آپ اس کی جگہ پہ F1 بھی استعمال کر سکتے ہیں. یعنی یہ دیکھیں کہ یا تو میں F1 کو جیسے میں نے F1 پریس کیا، وہاں پہ لسٹ لکھا ہوا آ گیا. اب جب میں انٹر کی پریس کروں گا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پروگرام واپس آ گیا ہے جو میں نے یہاں بنایا تھا. اب اس پروگرام کے اندر اگر میں ایک لائن اور انٹر کرنا چاہتا ہوں، یہ دیکھیں لائن نمبر 20 کے اوپر میں نے ایک اور لائن پرنٹ کروا دی ہے. میں کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی 10 - 5 کو بھی مجھے دکھاؤ کر کے. اب جب میں اس کو پھر رن کرتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے سامنے 2 لائنوں میں آنسر آ گیا ہے. پہلی لائن اس کو پلس کروا رہی ہے 10 + 10 تو 20 آنسر ہے. دوسری لائن کے اندر 10 - 5 یعنی 10 میں سے 5 نکالے گئے ہیں، سبٹریکٹ کیا گیا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ 5 اس نے آنسر دے دیا ہے. اس طرح سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ہم نے یہ دیکھا اس کے اندر، اس پروگرام کے اندر، کہ 2 قسم کی آپ اس کے اندر سٹیٹمنٹ لکھتے ہیں، ایک ڈائریکٹ اور ایک انڈائریکٹ. ڈائریکٹ سٹیٹمنٹ کے اندر ہمیں لائن نمبر نہیں دینی ہوتی، خالی پرنٹ لکھنا ہوتا ہے اور ہمیں آنسر اسی ٹائم ہم وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. جبکہ انڈائریکٹ کے اندر ہم
جب ایک پروگرام بناتے ہیں تو اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے ہمیں رن کرنا پڑتا ہے، اور اس پروگرام کو دوبارہ لانے کے لیے ہمیں لسٹ کی کمانڈ کو یوز کرنا پڑتا ہے۔ اسکرین کو کلیئر کرنے کے لیے ہمیں CLS کمانڈ کو یوز کرنا ہوتا ہے۔ آج جو ہم نے اس میں جن کمانڈز کو ہم نے سمجھا ہے، اس میں ایک کمانڈ CLS ہم نے پڑھی ہے، دوسری کمانڈ ہم نے اس کے اندر رن پڑھی ہے، اور تیسری کمانڈ ہم نے اس کے اندر لسٹ پڑھی ہے۔ CLS کے ذریعے ہم اسکرین کو کلیئر کرتے ہیں، رن کے ذریعے ہم کسی پروگرام کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں جو ہم نے یہ پیچھے بنائے ہیں، لائن نمبر 10 20 یہ سافٹ ویئر پروگرام بنایا گیا ہے، اور لسٹ کی مدد سے ہم اس پروگرام کو واپس ریکال کرتے ہیں، رن ہونے کے بعد دوبارہ لے کے آتے ہیں اگر اس میں کوئی تبدیلی کرنی ہے یا اس میں کوئی اضافہ کرنا ہے۔ تو اس پروگرام میں ہم نے یہ چیزیں سمجھ لی ہیں ویڈیو کے اندر۔ GW بیسک کی اسی سیریز کو ہم آگے لے کے چلیں گے، مکمل طور پہ سمجھیں گے کہ یہ کس طرح سے کام کرتی ہے۔ اگلی ویڈیو کے اندر آپ کو اس کے مزید اس کے اندر چیزیں بتائی جائیں گی۔ آپ ہماری ویڈیو کو لازمی لائک کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ وہ لوگ جو کمپیوٹر پروگرامنگ میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں وہ لازمی اس ویڈیوز کو دیکھنا شروع کریں۔ یاد رکھیے کہ GW بیسک لینگویج کے بغیر آپ لوگ اچھے کمپیوٹر پروگرامر نہیں بن سکتے۔ آپ کو اگر جب تک آپ کی فاؤنڈیشن اچھی نہیں ہوگی، اچھی پروگرامنگ آپ تبھی کر پائیں گے۔ تو سٹیپ بائی سٹیپ اس ویڈیو کو دیکھتے جائیں، اس سیریز کو آپ دیکھتے جائیں، اس سے آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کے اوپر لازمی اچھے سے کمنٹ کر دیا کریں، اس کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔